اور اب اہم خبر یہ ہے کہ سانحہ پی آئی سی کیس میں انسداد دہشت گردی عدالت نے حسان نیازی کی عبوری ضمانت خارج کر دی ہے۔ تاخیر سے پہنچنے پر عدالت نے حسان نیازی کی سرزنش کی، ریمارکس دیے کہ قانون سب کے لیے برابر ہے، آپ وکیل ہو کر بھی تاخیر سے آ رہے ہیں۔ جی ہاں، سانحہ پی آئی سی کیس میں انسداد دہشت گردی عدالت نے وزیر اعظم کے بھانجے حسان نیازی کی عبوری ضمانت خارج کر دی ہے اور تاخیر سے پہنچنے پر عدالت نے حسان نیازی کی سرزنش بھی کی۔